السلام علیکم احمد اینڈ صالح ولاگ میں خوش آمدید. آج سنڈے کا دن ہے تو ہم لوگ کافی لیٹ ہی اٹھے تھے. تو اب یہ دیکھیں ابھی آج احمد 4 ماہ کا ہو گیا ہے ماشاءاللہ. تو ابھی ہم اس کی 4 منتھ کا میں چھوٹا سا شوٹ کر میں ہاں یہ فون نظر آ رہا ہے یہ نہیں یہ فون نظر آ رہا ہے. تو ابھی میں 4 کا فوٹو شوٹ کرنے لگی تھی یہ احمد کے ساتھ رکھ کے. ریڈی احمد ہائی کہہ دو. ہائی ہائی. اور ادھر محمد صالح. محمد صالح آپ کہہ دو ہائی. السلام علیکم. فور بھی دکھا دو. آج میرا بھائی 4 منتھس کا ہو گیا ہے. بھائی 4 منتھس کا ہو گیا ہے. تو تحسین گئے ہوئے تھے ایک دعوت پہ. تحسین کیسی تھی دعوت؟ بہت اچھی مزہ آ گیا. اچھا تو کھانے میں کیا تھا؟ ہمارے لیے بھی لیا نا. وہ بڑی سپرے بھی آپ لائے ہو جے ڈاٹ کا. اچھا بڑی پیاری خوشبو ہے. صالح کو بھی پسند ہے. یہ دیکھے صالح نے 4 کا. بیٹا ادھر کرو نا یہ احمد کا فوٹو. ماما صالح ٹاکنگ ٹاکنگ. ماما صالح لک ایٹ ماما. اور محمد احمد ماشاء اللہ آج 4 منتھ کا ہو گیا تھا تو میں اس کا فوٹو شوٹ کر رہی تھی. چھوٹا سا یہ ایک 4 کا بیلون منگوا کے. اور ماشاء اللہ محمد احمد جو ہے 4 منتھ کا ہو گیا ہے. اللہ پاک محمد احمد کو صحت دے تندرستی دے آمین. ماشاء اللہ محمد احمد بھی کافی خوشگوار موڈ میں ہے. ہیلو محمد احمد. السلام علیکم کہہ دو نا. السلام علیکم کہہ دو اپنے نا جو بھی ہیں آپ کے فرینڈ ہیں چھوٹے چھوٹے ان کو کہہ دو. اور محمد صالح السلام علیکم بولو. یہ ہائی کر دو. خوش ہو. ہاؤ آر یو؟ ابھی ہم نے باہر جانا ہے تھوڑی دیر تک. تو صالح کے اور احمد کے ڈائپرز وغیرہ لینے ہیں. احمد کا ماشاء اللہ سے بہت اچھا ہوا ہے. اور احمد کا فوٹو شوٹ ابھی ہم نے کیا ہے تو اس کے بعد ہم لوگ جا رہے ہیں. صالح ہم کہاں جا رہے ہیں؟ مائیا کے گھر. مائیا تو گھر پہ ہے ہی نہیں. آپ نے تو کہا مائیا کے گھر ہم نے جانا نہیں ہے. تو ہم نے کہا چلو دیکھ ہی آتے ہیں ان کا کیا کیا کام ہوا ہے. ٹھیک ہے نا؟ یس. محمد احمد ہائے ماں صدقے جائے. ماں صدقے جائے میرا گڈا. محمد احمد کی ٹنڈ ہے اسی لیے محمد احمد کو کہہ گیا. محمد احمد کو اچھا نہیں لگا کہ میری ٹنڈ کے بارے میں کیوں بتایا. اب رات بھی ہو گئی ہے. محمد صالح مارکیٹ جانا ہے. شاپنگ مارکیٹ نو شاپنگ مارکیٹ. آپ کے ڈائپر نہیں لینے. ڈائپر نہیں لینے. اچھا چلو مائیا بھائی ہمیں مائیا کے گھر چھوڑ دینا. آپ بعد میں دوائیاں لے آنا ابو کا بائک لے کے. ٹھیک ہے کیا خیال ہے؟ ہاں ایسے ہی کر لو. آپ ہمیں پہلے چھوڑا نا بعد میں کیونکہ انہوں نے پھر تنگ کرتے رہنا ہے. صالح اب پہلے ہمیں تحسین امی وغیرہ کے گھر چھوڑیں گے اس کے بعد پھر جائیں گے ان کے ڈائپر وغیرہ لینے اور کچھ صالح کے دادا دادو کی. یہ بنو پلاؤ یہ میں نے آپ کو اتنی دفعہ کہا ہے مجھے ٹیسٹ کرا دو. یہ مجھے بہت شکل سے اچھا لگ رہا ہے. ایسے میں نے کھایا ہوا تو نہیں ہے لیکن دیکھنے میں اچھا لگ رہا ہے. رش وغیرہ بھی یہاں پہ کافی ہوتا ہے. نانو کے گھر آ گیا ہے احمد. اور یہ صالح نے آتے ہی موبائل سنبھال لیا ہے. محمد صالح دے دو. کھانا کھانے لگے تھے. یہ دال چاول بنے ہوئے. دال چاول بنے ہوئے. اور احمد کہیں بھی نہیں جا رہا ہے. مما کو نہیں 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 رونا نہیں ہے. رونا نہیں ہے. رونا نہیں ہے. روتا رہتا گندا جی کاکا ہے. اور پہچان بول گئی ہے. پہچان نہیں رہا کون ہے؟ سارے پیچھے پیچھے اس کے اوپر نا سائڈ پہ. کون کھا رہا؟ سائڈ تو کر دے نا. سارے اوپر ہی نہ آ جائے. مما سارے ماریا کہاں ہے؟ ہاں ماریا کہاں ہے؟ نانو سے پوچھو ماریا کہاں ہے. مائیا اپنی نانو کے پاس. نہیں نہیں نانو کے گھر سے ہم لوگ واپس آ چکے ہیں بلکہ جا رہے ہیں واپس.
وہاں پہ کام ہو رہا تھا اسی لیے ہم زیادہ رکے نہیں, اور ماریا بھی نہیں تھی اس وجہ سے. سالے ابھی ہم لوگ یہاں پہ رکے ہیں. میرا دل چاہ رہا تھا کہ میں ادھر رول پراٹھا کھاؤں, اسی لیے ہم لوگ یہاں پہ مارکیٹ میں رکے ہیں. ان کا رول پراٹھا اچھا ہے, اور یہاں سے تحصیل نے دوائیاں وغیرہ لینی ہے. تحسین یہاں پہ وہ جو بریانی والا ہے دیکھو, ہمارے ساتھ کی گاڑی ہے. ہاں جی, کیا کر رہے ہیں ممی؟ آپ نے آپا کر لو پیچھے, آپ پیچھے چلے جاؤ, جاؤ پیچھے چلے جاؤ, پیچھے بیٹھ جاؤ. احمد کیا کر رہے ہو؟ احمد کاروائی کر رہا ہے. آج ہم نے آپ کو احمد کی جو 4 منتھ کی ہے, 4 منتھ کا فوٹو شوٹ وہ ہم نے دکھایا ہے, اور سالے کی جو برتھ ڈے والے گفٹس ہیں ان کی ان باکسنگ وہ ویڈیو بھی میں نے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی ہے. تو آپ لوگ ضرور بتائیے گا کہ آپ کو کیسا لگا, اور احمد کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا, ہم سب کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں. یس بیٹا, ادھر سے آپ کا کپ لیا. اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو لائک کر دیں ہماری ویڈیوز کو, سبسکرائب کریں, شیئر کریں. اوکے, اللہ حافظ, بائے بائے. بائے بائے.